الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. میرا منہ اور سرکار مدینہ کی تنافانی، مجھے معلوم ہے اپنے سکون کی تنگ دامانی. برادران اسلام اور قابل قدر شخصیات، رہا ہوں میری یہ وساط نہیں کہ ماہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر لبکشائی کر سکوں، لیکن پھر بھی آپ جیسے عظیم المرتبت شخصیات کے روبرو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو موضوع گفتگو بناتا ہوں، تاکہ خود کی اصلاح ہو جائے، ورنہ کسی کی کیا مزاج کہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا احاطہ کر سکے. جیسے شاعر رسول حضرت حسان کا شعر ہے، جو انہوں نے اپنی مجبوری ظاہر کی فرمایا: ما ان مدحت محمدا بمقالتی ولیکن مدحت مقالتی بمحمد. میری بھی ساتھ نہیں کہ اپنے اشعار سے مدحت رسول اللہ کا حق ادا کر سکوں، ہاں میں نے ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے اشعار کی ضرور مدح سرائی کی ہے. کسی اردو شاعر نے کیا ہی خوب کہا: قلم میرا قاسم زباں میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤ میں کیسے. قلم میرا قاسم زباں میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤ میں کیسے. ہے محبوب رب ایمان و رسول و فضائل مکمل، سناؤ میں کیسے. معین الاسلام کے دھڑکتے دلوں، بعثت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قبل پورے جزیرۃ العرب پر کوئی حکمرانی کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، اور نہ نظام مکمل تھا، اور عدالت، انسانیت، امانت و دیانت، عصمت و عفت، صلاح و تقوی، زہد و ورا کا جنازہ نکل چکا تھا، شرافت و عزت کی کلیاں مجھا چکی تھی، شرک و دلالت کی تاریخ حیثیت نظر آ رہی تھی، نفرت، ظلمت، شقاوت اور عداوت کا دور دورہ تھا. کسی اردو شاعر نے کیا ہی خوب منظر کشی کی: بدی کا زور تار جہالت کی گھٹائے تھی، بدی کا زور تار جہالت کی گھٹائے تھی، فساد و ظلم کی چاروں طرف پھیلی ہوائیں تھی، ذرا سی بات پر تلوار چل جاتی تھی آپس میں، تو پھر جنگ آتی ہی نہ تھی دو چار کے بس میں. اگر لڑکی کی پیدائش کا گھر میں ذکر سن لیتے، تو اس معصوم کو زندہ زمین میں دفن کر دیتے. غر جو بھی برائی کی سمن میں پائی جاتی تھی، نہ تھی شرم حیا آنکھوں میں گھر گھر بے حیائی تھی. قدرت خداوندی نے اس پرفتن دور میں شہدائیان لات و عزا کو رشد و ہدایت کے راستے پر گامزن کرنے کے لیے، وحشت و بربریت کو ختم کرنے کے لیے، فاران کی چوٹیوں سے آفتاب رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کو طلوع فرمایا. مکہ میں طلوع آفتاب کے وقت آفتاب رسالت آمنہ کے لال، عبداللہ کے لنکٹ جگر، عبد المطلب کے نور نظر دو شمبا کو اپنے تمام انوار و برکات کے ساتھ تشریف لاتے ہیں. آپ ایسے وقت میں پیدا ہوئے جس سے لیل و نہار دونوں نے فیض حاصل کیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، ایک عجیب ماحول ہے، نوری نور نظر آ رہا ہے، پورے مکہ میں انوار الہی کا نزول ہو رہا ہے، ظلمت قضا و کفر قضا میں ایک تہلکہ مچ گیا ہے. لات منات اور عبضہ منہ کے بل گر پڑے، گلزار ہستی میں ایک عجیب رونق پیدا ہو گئی، چاروں سمت سے ویسے ایک ہی آواز سنائی دے رہی ہے کہ ایک والا آ گیا، ایک والا آ گیا. وہ آ گئے تو آ گیا دنیا میں انقلاب، وہ آ گئے تو آ گیا دنیا میں انقلاب، اجڑا ہوا چمن کا گلستہ کر گئے. میرے قلب جگر کے ساتھیوں، حضرت آمنہ خود فرماتی ہے کہ میرا نور نظر لخت جگر اس وقت کلام تو نہیں کر سکتا تھا، لیکن انگشت شہادت سے کچھ اشارہ کر رہا تھا. وہ اشارہ کیا تھا؟ وہ اشارہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کا اشارہ تھا. قلب آمنہ میں نسبت و خوشی کی حد نہ رہی جب محمد کی اداؤں کو دیکھا، لیکن کچھ غم کے اثرات بھی ہیں. فرماتی ہے کہ کاش آج عبداللہ ہوتے تو اس لخت جگر کو، جو چاند سے بھی زیادہ خوبصورت ہے، دیکھ کر کتنے خوش ہوتے اور کھلونا وغیرہ لاتے. غیب سے آواز آتی ہے: اے آمنہ فکر مت کرو، میں اس کا رب ہوں، مربی بھی، استاد بھی، سب کچھ ہوں میں اس کا. اگر یہ بچہ کھلونا مانگے تو چاند کو کھلونا بنا دوں گا، اگر سیر و تفریح کو دل چاہے تو معراج پہ بلا دوں گا، اگر کوئی شہادت طلب کرے تو پتھروں سے بھی کلمہ پڑھا دوں گا. اس کے بعد عبد المطلب آتے ہیں، سوال کرتے ہیں: اے آمنہ کوئی نام سوچا ہے؟ آمنہ کہتی ہے کہ جب سے بچہ پیدا ہوا ہے کہ زبان پر قابو ہے نہ قلب پر، ذہن میں کئی نام آتے ہیں لیکن قلب میں دستک ہوتی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. عبد المطلب نے کہا:
سبحان اللہ سبحان اللہ. اے آپ نے اسلام کو اسلام کا بچہ میں نے پھر جزیرۃ العرب میں نہ دیکھا اور نہ سنا. آپ نے کہتی ہے آپ نے تو نام نہیں سنا ہوگا, اس جیسا بچہ پورے جزیرۃ العرب کیا پوری دنیا میں موجود نہ ہوگا. یہ وہ بچہ ہے جس کی تعریف خود رب کائنات کرتا ہے, ورفعنا لک ذکرک ورفعنا علیک الغلاظ.